अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर व्यूअर, उम्मीद करते हैं कि आप लॉकडाउन के इन दिनों में खैर खैरियत से होंगे और आपकी तमाम फैमिली भी अल्लाह के फजल व करम से महफूज और खैरियत से होगी। आज की वीडियो में आपसे एक कारोबारी आइडिया शेयर करूंगा जिसके जरिए आप घर में बैठकर आसानी से अच्छे तरीके से एक अच्छा कारोबार और आमदनी का एक अच्छा जरिया शुरू कर सकते हैं। आपसे गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपके सामने स्क्रीन पे ये रेड बटन आ रहा है, इसको दबा दें और इसके साथ जो बेल आइकॉन है ये दबा दें ताकि आपको हमारी आने वाली इस तरह की तमाम अपडेट्स मिलती रहें, क्योंकि इस चैनल पे आपको आमदन के मुख्तलिफ तरीके बताए जाते हैं जिनके जरिए आप घर बैठे आसानी से काम करके अपनी आमदनी के जरियों को बेहतर कर सकते हैं। आज का आइडिया नाज़रीन इस हवाले से बड़ा अहम है। एक ऐसा काम जो गांव देहात में ज्यादा किया जाता है। जी हाँ नाज़रीन, गांव देहात में ये काम बहुत आम है और खुसूसन वहाँ ख़वातीन ये काम करती हैं। मैं जिस बिजनेस की आपसे आज बात कर रहा हूँ वो है घरों में मुर्गियां पालना, घरों में मुर्गियां रखना। इसके क्या फायदे हैं, क्या क्या सिलसिले हैं और इससे आप कैसे आमदनी हासिल कर सकते हैं, इसके लिए आप ये वीडियो मैं आपसे गुजारिश करूंगा आखिर तक देखें ताकि आपको तमाम तफसीलात समझ आ सके। नाजरीन, घर में मुर्गियां रखने के लिए ना हमें ज्यादा पैसों की जरूरत है और ना बहुत ज्यादा मेहनत की जरूरत है। तकरीबन रोजाना 1 घंटा देने से आप इनकी अच्छी निगहदाश्त कर लेते हैं और इनके जरिए आप अपने आमदनी के जरिए को बढ़ा सकते हैं। मुर्गियों की बहुत सी किस्में हैं, लेकिन मैं इस हवाले से आपको फर्दन बहुत सी किस्मों के मुताबिक जो है कारोबार के तरीके बताऊंगा। आज जिन मुर्गियों पे मैं फोकस कर रहा हूँ नाज़रीन, वो गोल्डन मिस्री मुर्गियां हैं। ये वो मुर्गियां हैं जो मार्केट से आपको 300 से लेके 500 रुपए की कीमत पे एक मुर्गी मिल जाती है, जो कि अंडे देने वाली मुर्गियां होती हैं। इस वक्त गर्मियों का मौसम है, आप इस वक्त मुख्तलिफ मुर्गियां गोल्डन मिस्री खरीद सकते हैं। मेरा आपको मशवरा ये होगा कि आप तकरीबन 8 माह से लेके 1 साल की उम्र तक की मुर्गियां खरीदें, क्योंकि वो उम्र में कम होंगी और वो बिल्कुल ताजी मुर्गियां होंगी, फ्रेश ब्रीड होगी, जिसके जरिए आगे कमिंग सीजन में आपको अंडे भी मिलेंगे और आप मुर्गियों को फरोख्त करके भी इसके जरिए आप आमदनी ले सकते हैं। अब इसका तरीकाकार क्या है? आप अपने घर की छत को यूटिलाइज करें। घर की छत पे एक डरबा बना लें। अगर पिंजरा हो तो तब भी ठीक है। डरबा बना लें, चाहे वो लकड़ी का डरबा बनाएं, चाहे आप सीमेंट का दीवारों का एक मुस्ततील डरबा बना लें जिसके अंदर मुर्गियां रह सकें। आपको पता ही है, ज्यादा तफसील बताने की जरूरत नहीं है, आप समझदार हैं, जानते हैं कि डरबा कैसे बनता है। खुद बना ले तो बहुत अच्छा है, वरना किसी को कह के भी, मिस्त्री वगैरह को कह के भी बनवा सकते हैं। खुद बनाना भी कोई मुश्किल नहीं है, यूट्यूब पे इसकी आप वीडियोस भी देख सकते हैं। अब डरबा बनाने के बाद आप मार्केट में, मंडी में चले जाएंगे। मंडी में जैसे रावलपिंडी में अगर मैं जिक्र करूं तो क्वाली रोड की मार्केट भी मौजूद है और इसी तरह जो मुर्गी मंडी यहाँ पे लगती है वहां पे भी मुर्गियां होलसेल रेट पे मौजूद हैं। आप मार्केट जाएंगे तो तकरीबन 300 से लेके इस वक्त के 300 से लेके 400-450 रुपए में आपको बेहतरीन गोल्डन मिस्री मुर्गियां मिल जाएंगी। अब आप कोशिश करें, अगर आपके पास बेहतर पैसे हैं तो कोशिश करें आप 40 से 50 मुर्गियां इकट्ठी खरीद लें। इससे एक तो आपका रेट कम हो जाएगा, आपको कम पैसों में मुर्गियां मिलेंगी,
کیونکہ وہ ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں. 40 سے 50 مرغیاں لے آئیں. اگر پیسے کم ہوں تو آپ 10 سے 20 مرغیاں بھی پہلے مرحلے میں لے سکتے ہیں. اس سے ان کی لک آفٹر بھی آسان ہوگی اور آپ کو کام سمجھنے میں بھی آسانی ہوگی. مرغیاں لانے کے بعد گھر سب سے پہلے آپ ان کے پاؤں اور چونچے وغیرہ دھو دیں تازے پانی سے، تاکہ اگر کوئی جراثیم ہو تو وہ ختم ہو جائیں. اس کے بعد آپ انہیں ڈربے میں، جو جگہ آپ نے ان کے لیے بنائی ہے، مختص کی ہے، وہاں انہیں شفٹ کر دیں. اب آپ کہیں گے کہ ان کے روز کا جو خرچہ ہے، ناظرین یہ دانا کھاتی ہیں، بہت زیادہ دانا نہیں چاہیے ہوتا. مارکیٹ سے مکس دانا مل جاتا ہے جو مرغیوں کی افزائش کے لیے بہت اچھا. اسی طرح آپ کے گھر میں کچن کی جتنی آئٹمز بچتی ہیں، سالن ہے، روٹی ہے، سبزی ہے، فروٹ کے جو پیسز ہیں جو بچ جاتے ہیں، جیسے سیب کے اوپر کا چھلکا، کیلے جو گل جاتے ہیں، وہ سب چیزیں آپ انہیں ڈال سکتے ہیں. آپ منڈی میں جا کے، سبزی منڈی میں جا کے مختلف سبزیاں جو استعمال میں نہ ہوں، جن کی کنڈیشن بہتر نہ ہو، وہ سستے داموں آپ لا سکتے ہیں. آپ روٹی چھان والی جگہوں سے روٹی اور چھان انتہائی سستی لے سکتے ہیں اور وہ نرم کر کے، گیلی کر کے ان مرغیوں کو ڈال سکتے ہیں، جس سے ان کی کاسٹ اور ان کا خرچہ کھانے پینے کا بہت زیادہ کم ہو جائے گا. اب ناظرین آپ انہیں رکھیں گے تھوڑے ہی. اس میں ایک میں آپ کو وضاحت اور کر دوں کہ تقریباً ہر 5 سے 10 مرغیوں کے ساتھ ایک مرغا بہت ہے. اگر آپ نے 40 سے 50 مرغیاں رکھی ہیں تو 4 سے 5 مرغے ان کے ساتھ آپ رکھیں گے تاکہ بریڈ حاصل کر سکیں اور انڈوں کا ایک جو سلسلہ ہے وہ سلسلہ حاصل کر سکیں. تو ہر 10 مرغیوں کے ساتھ، 8 سے 10 مرغیوں کے ساتھ ایک مرغا ہونا بھی لازمی ہے. اب ان کو روزانہ آپ صاف پانی 2 ٹائم ڈالیں، کیونکہ آج کل گرمیوں کا موسم ہے. صاف پانی روزانہ ڈالیں. اگر سردیوں کا موسم ہو تو 1 ٹائم پانی بھی بہت ہے. پانی کے آپ برتن گھر میں بھی بنا سکتے ہیں. آپ 7 اپ، پیپسی وغیرہ کی بوٹلز کاٹ لیں اور ان میں پانی ڈال دیں. آپ جو مٹی کے برتن ہیں بہت سستے ہیں، وہ لا سکتے ہیں. آپ مارکیٹ میں جائیں تو وہاں پلاسٹک کے ان کے برتن ملتے ہیں، بہت سستے ہیں. 20، 30، 40 روپے کا ایک مل جاتا ہے، وہ آپ لا سکتے ہیں. تو آپ آسانی سے یہ ان کے اکوپمنٹس بھی پورے کر سکتے ہیں. اور یقین کریں جب آپ ان کی لک آفٹر کریں گے، ان کی دیکھ بھال کریں گے، تو آپ کا وقت بھی بڑا اچھا گزرے گا اور آپ محسوس کریں گے اپنے آپ کو زیادہ توانا اور فریش محسوس کریں گے، کیونکہ ان کے ساتھ گزرا ہوا ٹائم جو ہے وہ ہماری بوریت اور ہماری فرسٹریشن کو ختم کرتا ہے اور ہمیں کول ڈاؤن ہونے میں اور ریلیکس ہونے میں مدد دیتا ہے. اب ناظرین جب مرغیاں یہ تقریباً آپ کی سال کی ہو جائیں گی، 10 ماہ کی ہو جائیں گی، تو یہ انڈے دینا شروع کر دیں گے. ایک ٹپ میں اور آپ کو دے دوں کہ اس میں آپ 13 نمبر، 8 نمبر اور 3 نمبر جو فیڈ ہوتی ہے وہ اسپیشلی انڈے دینے کے لیے ہوتی ہے، وہ ان کی غذا میں لازمی شامل کریں. اسی طرح مچھلی کیپسول مرغیوں کو تقریباً ہفتے میں 1 بار دیں، اس سے بھی مرغیاں انڈے دیتی ہیں. اگر آپ کے پاس 50 مرغیاں ہیں اور وہ انڈے دینے کے قابل جب ہو جاتی ہیں تو تقریباً روزانہ 40 انڈے آپ کو ملیں گے. اگر 8-10 مرغیاں ایک دن انڈا نہیں بھی دیتی تو 40 انڈے روزانہ آپ کو انشاءاللہ ملتے ہیں. اسی طرح ہر مرغی تقریباً ہفتے میں 4 سے 5 انڈے دیتی ہے. بعض مرغیاں 6 انڈے بھی ہفتے میں دیتی ہیں. آپ خود سوچیں ناظرین، 40 انڈے، 10 روپے کا ایک انڈا بھی روز سیل کریں تو آپ کے جناب 400 روپے روز کے ہو سکتے ہیں. یہ میں 10 روپے بہت کم ریٹ دے رہا ہوں. گولڈن مصری مرغی کا انڈا کیونکہ دیسی انڈے میں آتا ہے تو یہ عموماً 15 روپے کا سیل ہوتا ہے. بہرحال میں بہت کم قیمت بتا رہا ہوں کہ اگر آپ دکاندار کو بھی 10 روپے کا دیں تو تب بھی ناظرین آپ کو بڑی آسانی سے 400 روپے
روز کے 40 انڈوں پہ ملتے ہیں۔ اب 400 کو آپ 30 دنوں سے ضرب دے دیں تو 12,000 روپے کی آمدن آپ گھر بیٹھے صرف انڈوں سے حاصل کر سکتے ہیں۔ اسی طرح آپ مرغی فروخت کر کے اس کی قیمت وصول کر سکتے ہیں، اور جتنے کی آپ نے لی ہے اتنی ہی قیمت میں مرغی آپ کی دوبارہ فروخت بھی ہو جاتی ہے، یا اس سے اوپر قیمت میں فروخت ہو جاتی ہے۔ اسی طرح آپ اسے ذبح کرا کے اس سے گوشت بھی لے سکتے ہیں اور اپنی گوشت کی ضروریات بھی پوری کر سکتے ہیں۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آپ کو آج کا یہ بزنس آئیڈیا پسند آیا ہوگا اور آپ اپنے گھر میں مرغیاں رکھیں گے، انہیں پالیں گے۔ مرغیوں کی بیماریوں کے حوالے سے بھی مختلف ویڈیوز موجود ہیں، میں خود بھی اگلی ویڈیوز میں اس بارے میں آپ کو بتاؤں گا۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو آج کی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہمارا یہ آئیڈیا پسند آیا ہے تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن دبا دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور شیئر کر دیں اور کمنٹ کر دیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔